بسم الله الرحمن الرحيم علیکم السلام. ان کا سوال ہے, عید کی نماز گھر میں تنہا اور جماعت بنا کر پڑھنا کیسا؟ خطبہ پڑھنا ضروری ہے عید کی نماز میں؟ دیکھیے, نماز عید تنہا تو ہوتی نہیں ہے, اور لاک ڈاؤن کے ماحول کے اندر گھروں میں جماعت بھی نہیں بنا کر پڑھنا چاہیے, اس لیے کہ جو اس کی شرائط ہے, اذن عام, امام کا معزون ہونا, یہ ساری شرطیں نہیں پائی جاتی ہیں. تو اس دن بجائے نماز عید پڑھنے کے, مسجد میں تو کچھ لوگ ادا کر لیں گے جتنا گورنمنٹ نے اجازت دی ہے, 4-5 لوگ, باقی لوگ گھروں میں 2 رکعت نفل نماز یا پھر 4 رکعت چاشت کی نماز پڑھیں.